Jordan! Tu Jordan, Bermu Jordan! Hane, awaaz aado. Ek hane, awaaz aado. Ek ehde shakhs ke aun daawat e khitab dindus. جن جو کردار لطیف سائیں جے ہن شعر اساں یا ہن شعر جو پڑھاڈو لگندو آہے ہلن حق لن بیلی سارن ہلن حق لن بیلی سارن ای ماچھائی مرک وجن تان فرق رک بھندی راند میں لطیف سائیں جے شعر اساں گڈ جی سند متعدد آواز مرکزی جن سیکریٹری سندھ جے ہلالی پرزن محترم مظفر بھٹو کے دعوت خطاب پانا چے اسٹیج تے پنے خیال اظہار کرے محترم مظفر بھٹو کی ماک وسے میں خانن تے کی ماک وسے میں خانن تے کہ رند کرو کھڑکائن تھا کچھ گاٹ گھر کھا چھڑکن تھا کچھ گاٹ گھر کھا چھڑکن تھا آئیں جام جھلے واجھائن تھا مو سوڑا تجھی ساکھ کھائیں آئیں لوئی تجھی لاکھ ہائیں سے مارو بی کے کڑم ماں چے پریت کرے پشتائن تھا کی ماں کو وسے میں خانن تے کے رند کرو کھڑکائن تھا مجا مانوارا چیئرمین محترم شفیع محمد بھرپت صاحب آئیں اسٹیج تے ویٹھل اساں جے پارٹی جو سرائے سینئر وائس چیئرمین محترم سرائے قربان کھاور صاحب لالا اسلم پٹھان ذوالفقار کولاچی سجاد شر بشیر آری سر آئیں تارچر سیلن جو بیو دو فاتح محترم شبیر ملا آئیں اسٹیج تے ویٹھل سینٹرل کمیٹی جا دوست آئیں پنڈال میں ویٹھل رابر سندھ سائن جی ایم سے جا عاشق آئیں شفیع محمد پرفت صاحب محبت کندر قومی کارکنو جی ایس اندو دیش جی ایس سائن جی ایم سے اجو کونی 17 جنوری جو ڈی سائن جی ایم سے جے جنم جو ڈی آئے اج ان رابر جو ڈی آئے جے پنجاب والے ڈاکے میں پوری دنیا کے چاہیے ہو اے مغربی دنیا اے امریکہ تا پاکستان جڑی بنیاد پرست اے فاشت ریاست کے پیسو نہیں پوری دنیا جے امن لائے پوری دنیا جے اتحاد جے لائے پوری دنیا جے ترقی جے لائے وڈے میں وڈو نقصان پہنچا رہا ہو آئے ان وقت دنیا سائن جی ایم سے جے ان جکواسو اعلان تے سائن جی ایم سے جے ان خطاب تے سائن جی ایم سے جے ان آگاہی تے کن لڑنو آئے دی ہو دی ان بنیاد پر ریاست کے دنیا بے وقوفی میں ان کے مدد کر دی رہی آئی جدہ ہی ریاست مضبوط تھی پیر کھوڑن لگی تو پوری دنیا آج محسوس کرے ڈٹھو آئے تو واقعی 50 سال آگے جی ایم سے صحیح ہو جی یہ آسا کے آگاہی نہیں آج پوری دنیا سجی مغربی دنیا پو ہو برطانیہ ہو جائے بلی فرانس ہو جائے نیٹو جا ملک ہو جائے امریکہ ہو جائے اسا جائے پارسری انڈیا ہو جائے سب انتیج متفق آئین تو ہی ریاست دنیا جے عمل لائے تمام کرو خطرناک ہے آئی پوری دنیا سجی مغربی دنیا امریکہ ہندوستان اسرائیل روس برازیل یہ سبھی ملک پانچ پلیٹ فارم تا ان بدماش ریاست کے خلاف جنگ جو چو بیٹھا ہے جی دے عالمی صورت حال ایڑی ہوجائے ان وقت سائن جی ایم سے جو پیروکار سندھ جو بہادر فرزند محترم شفیع محمد پرفت وری دنیا کے تو رائے تو وری دنیا کے سادی اپیل تو کرے وری دنیا کے سائن جی ایم سے جو پیغام یاد تو جا رہے آئی انہوں کے چاہے تو
دوست بابا اصلی جنگ ان بنیاد پرستی جے لائے جے کا جنگ ہے دنیا جے امن لائے جے کا جنگ ہے دنیا جی آزادی لائے جے کا جنگ ہے دنیا جے ترقی لائے جے کا جنگ ہے وہ سندھ میں وڑی ویندی وہ سائے جی ایم سے جے دھرتی تے وڑی ویندی ان جی جدو جے جی شروعات سندھ کا تھیندی ان کرے پوری دنیا سجی دنیا مغربی ملک امریکہ طور خاص طور تے اسا دے پارے میں رہندڑ ہندوستان ان کے شفیع محمد برفت وری اپیل تو کرے تا سا کے مدد کرو اے اسا دا گجی ان بنیاد پر ریاست ان بدمعاش ریاست جے خاتمے والی جنگ میں اسا جو ساتھ دیو چاکان تے ان ریاست جو خاتمو دنیا جو امن دنیا جی ترقی وا فکر جی ایم شہر سا مشروط ہے سائے جی ایم شہر جو فکر ہے امن عالم سائے جی ایم شہر جو فکر ہے اتحاد انسانی سائے جی ایم شہر جو فکر ہے ترقی بنی آدم آئی انہیں جے لائے سائے جو یہ اعلان ہے تن سجے کے تکمیل تے پہنچا لائے اسا کے سندھو دیش کپی سائے جن فکر کا پور ان جو پیروکار ان جو فرزند سندھ جو بہادر پٹر شفیع برفت وری چاہے تو سائے جی ایم سے جو سندھو دیش قومی ملامت کا سوا نہ ملے وہ پانچ قومی کارکنن کے وہ پانچ قومی کارکنن کے ہر وقت یہ اپیل کرے تو سندھ جا وسیلہ جے کہ بچانا ہے تو اب دھارنن ای مظاہرن ای بکھ ہڑتالن سا نہ بچی سکے وہ سندھ جا وسیلہ سندھ جی کھیل سندھی گیس سندھی تیل سندھی سمٹ سندھی دریا جکر بچائے سکجے تو یہ ہی بچن دو جی برامداد بکتی جی برامداد بکتی بلوچستان میں بچائے رہے ہوئے جی ہر بیار مری بلوچستان میں بچائے رہے ہوئے جی شہید بالاج شہید تھی پہاڑن تے بندوق کھڑی اعلان جنگ کے ہو انہیں طریقے سے بچائے سکجے تو جی نواب اکبر بکتی پانچی بادشاہی چھڑے پانچی نواب ہی چھڑے بندوق کھڑی پہاڑن تے چڑی ہو انہیں طریقے سے ہی بچائے سکجے تو آج ساجا پنڈال میں آج ساجا پنڈال میں ہتے اسٹیج تے بسا کے ایکڑو پنو ملو ہے یقیناً وہ قومی کارکنن کے بج ملو ہوں دو ان پنے کے وہ تھوڑی دیر کچھ پڑھی ڈٹھو ان پنے میں سندھ جو ایک بیو مزاحمتی کردار سندھ جی تاریخی مزاحمت جو تسلسل کمانڈر دریا خان جو پیغام اسا جت میں جایا ہوا آؤ سن جے ان نوجوان پانچن جے طرفا آؤ پانچی پارٹی جے طرفا دریا خان کے یہ چاہ تو تسا دریا خان تو جی جدو جہ جی اخلاقی مالی تھوڑے جانی مدد کر لائے اعلان کر تھا بھلے تو ریاست کے خلاف جنگ جوٹ جے کلا تو جو کو شہید تھو تسا پجن تہلن سا گد پجے نارن سا گد ان جو لاش دفنائی داسی اسا تو تے شہیدن کے کلن تے کھڑ داسی اسا دریا خان سا پارٹی طرفا یہ وچن تا کہو جے کدے تو جے قافلے ما مانو شہید تھیندا ویا تسا پنجا نوجوان تو جے قافلے میں موکلی دار داسی موکلی دار اج اسا جا اکڑو تار چر سیل جو فاتح دو دو فاتح تار چر سیل میں چھا تھی دو ہے آو سمجھا تو سندھ جے قومی کارکن کا ودیک آو چلی طرح جڑا تو اولے ٹارچر سیل ماں اسا جو بہادر سندھ جو بہادر ان دھرتی جو اصلی وارث محترم شبیر ملا تازو کیا ہے ان آئے اسا جے ان بدماش آفیسرن سا مہاڑو اٹکایو ائی اسا کے جے کہ ان حال حوال دینا ان میں بڑے پیمانے تے ان جو یو ہو تے ہن وقت ہی ملک انتہائی دکھی صورتحال میں گزرے پیو ائی ان صورتحال میں جی ایس ان متعدامات اچھا یہ تمام بڑا پرابلم پیدا کیا ہے حالانکہ جی ایس ان کھوڑ ائی 50-60 فٹ قد جا کھوڑ لیڈر وے پر کدے اب ریاست دے طرفا انہن کے غلطی محسوس کال تھی اج جی ایس ان متعدامات ائی ان دا چیئرمین کھا یہ ریاست اترو ہی خوف زدہ ہے جہلو اسا جے درویش صفت انسان سائے جی ایم سید کا خوف زدہ ہوں دو
سائے جی ایم سے جے ہر ایک لفظ کا ریاست خوف زدہ ہوندی سائے جی ایم سے جے ہر ایک اکھر کا خوف زدہ ہوندی سائے جی ایم سے جے ہر خطاب کا خوف زدہ ہوندی اج وہ خوف وری سائے جی ایم سے جے ان روحانی اولاد شفیع محمد پرفت ماں یہ ریاست محسوس کرے رہی ہے قومی کارکن کے لیے تمام وی فخر کی گال ہے ان کے علاوہ اصاج دوست جا گال بدائی ان شہید کرے ڈھو شہید سنولا کے شہید کرے ڈھو شہید سدا باسی کے پانچ گنڈن مارفت بھی شہید کرایو ممتاز بھٹو کے بھی شہید کرایو ماجد کے بھی شہید کرایو پر سندھ جا قومی کار سائے جی ایم سے جا پیروکار خوف زدہ نہ تھا تھن پر اجا ودیق انسپائر تھا تھن اسا جیسے متعدہ ناہت کارکنن کے تارچر سیلن میں بند کرے راج و ایجنٹ قرار دینو پر سندھ جا دانشورن ای قومی کارکنن خوف زدہ تھن جا بچائے اجا چو دیئے ایجنٹ نہ پر سندھ جا حلالی فرزن دے اسا سندھ جے جی ایس ایس متحدہ امارات اگوانن کے جیلن میں موکلو تاکہ سجی سندھی جا سندھی قوم قومی کارکن قوم زدہ پر تاہ جا اگوان وری اتے ہن ملک جے خلاف پگاو جو اعلان کرتا آئی سائے جی ایم سے جے ان کتاب سندھ گالا ہے جی مالکی کرتا منہ تاہا مایوس تھو ہی کرتا پر ایسا تاہا جو بندوبست کرے چھے جو آئے حالے تاہا جے خلاف جے کو آپریشن تھی دو جسمم کے خلاف جے کو آپریشن تھی دو وہ شہادت نوارو نہ ہوں دو وہ گرفتار نوارو نہ ہوں دو وہ ٹارچر سیلا نوارو نہ ہوں دو وہ جیل نوارو نہ ہوں دو پر جی ایس ایس متحدہ امارات کے خلاف جے کو آپریشن ہوں دو وہ کیا دیت آئی ورکر جے وچ میں بد اعتمادی جو آپریشن ہوں دو مکھیم 14 مہینہ انہیں کرے رکھے ہوئے ہو چلے ہوئے ہو تو بابا تاہاں کے جے کلے زندہ رہنو ہے تاہاں کے جے کلے چنگی طرح زندہ رہنا ہے تو تہاں جی ایس ان متحدہ مہار جے قیادت انہی چیئرمین خلاف گھٹ وٹ گالھائنو پوندو تاکہ ان کا تنقید و نشانو بنانو پوندو جی ہے ورکر ائی قیادت جو وچ میں پدے دما دیجے اوتے تھا کہ یوم چے ہو تو تہاں جی ایس ان متحدہ مہار جو پالے سنتے تنقید کرو پاجے اجلاسن میں پاجی پارٹی میں یا پارٹی کا نکری باہر تاکہ جی ایس ایل متحدہ ماں دے پالے سن کے گھٹوت گا لڑا تلہ تاکہ زندہ رکھو یا جی ایس ایل متحدہ ماں جیڑی کبھی تنظیم جی ایس ایل متحدہ ماں کو گروپ دے ایر کسی تنظیم چھائیو تلہ بچی سنگو تھا نہ تو تاہاں ماریا ہوئی تو جے کہ لاتا پاڑ برداش کرے تھا جو پاڑ ٹارچر صحیح سگو تھا تو تاں جے پوئرن کے تاں جے بھائرن کے تاں جے بچن کے نقصان پہنچائے وے تو وہ ابو کے خبر ہی آؤ جی نکتوس ای پٹھان دے خلاف جے کا جدو جے دھلی جے کا مزاحمتی تحریک علی جے کا سجی سندھی قوم ایک آواز تھی تو سندھ میں پٹھان نامنظور ان کا پو کوٹلی میں ایکڑو جی ایس ایل قومی مہار جی ہڑتال میں ایکڑو دھماکو تھو تو مجھے سکندر بھٹو بھا کے مکھ نامی نیٹ کہے ہوئے قتل جے فائر وہ محسوس کرو تو ہنن پانچو کم شروع کرو آئے آئے مکھے انہا ودیق سائن جی ایم سے جی فکر سا گرچی پانچے شفی پوپر سی قیادت میں انہا بہتے قدم اگتے ودھائے رہا ہے ان کا پوری مجھے بھا کے ہم شہید کہے ہوئے